جو ایک نشان تشنہ دہانی تھا وہ حسین، گیتی پہ عرش کی جو نشانی تھا وہ حسین، جو خلد کا امیر جوانی تھا وہ حسین، جو ایک سن جدید کا بانی تھا وہ حسین، جس کا لہو تمت حسین، وہ وجہ کائنات حسین، وہ نبی کا لواسا حسین، وہ آفتاب امام حسین۔ ہاں ہاں ایک جملہ سنتے جاؤ، عزاداران سید الشہداء 18 بنی ہاشم کے تابوت اٹھانے کے لیے آئے ہو، اتنا بڑا جناب مسلم کے بڑے بیٹے جناب عبداللہ ابن مسلم کا جنازہ آپ کے سامنے برآمد ہونے جا رہا ہے۔ عبداللہ ابن مسلم جن کا جنازہ برآمد ہونے جا رہا ہے، آپ جناب مسلم کے بڑے بیٹے تھے، آپ کی ماں مولا علی علیہ السلام کی بیٹی حضرت عباس کی بہن تھی، آپ اپنے دادا کی شبی تھے۔ امام سے اذن ملنے جلنے کے بعد میدان میں تشریف لائے، رجس پڑھا۔ آج میں سروں کی بارش کروں گا جو کہ اپنی ہستی کو بھوتیر مارا کہ آپ کا دست مبارک پیشانی کے ساتھ چسپا ہو گیا۔ آپ کے لاشے کو مولا عباس خیمے میں لائے، کوہرام برپا ہو گیا، ماں نے بیان شروع کیا، اماں نے ایک ہی جملہ کہا، اے میرے مولا اگر کاش کے میرے 50 بیٹے ہوتے تو میں آپ کی بارگاہ میں نظر کرتی۔ یہ کربلا کی ایسی ماں ہے جس کے 4 بیٹے ہیں، 2 کوفے میں شہید ہو چکے، ابھی ماں کو معلوم نہیں، 2 کربلا میں شہید ہونے والے ہیں۔ پہلا جنازہ برآمد ہو رہا ہے عبداللہ ابن مسلم، لو دوسرا جنازہ بھی، دوسرا جنازہ اس کے بعد آنے والا ہے، یہ بڑے سے چھوٹے بھائی کا ہے، منجلے بھائی کا جنازہ برآمد ہو رہا ہے، نام ہے محمد ابن مسلم۔ بھائی کی شہادت کے بعد جناب مسلم کے یہ دوسرے فرزند ماں کی خدمت میں آئے اور کہا، ماں مجھے بھی شاید دین و دنیا کے قدموں پر جان فدا کرنے کا موقع دیجئے۔ اماں نے ایک بات کہی، بیٹا تیرے جیسے ہزاروں بیٹے ہوتے ہم امام کی بارگاہ میں نظر کر دیتے۔ عزاداراں نے سید الشہداء لکھا ہے، آپ میدان میں پہنچے اذن جہاد ملنے کے بعد جنگ کی اور آسمان کی طرف دیکھ کے کہا، پروردگار میرا دادا بھی بہادر تھا، میرا نانا بھی بہادر تھا، لیکن آج امام وقت میدان میں گر گیا، یزیدیوں نے پانی بند کر دیا، اللہ اکبر، جنگ کر رہے تھے اور ایک جملہ کہا کہ میں کوفے تک فوج کو بھگا آؤں گا۔ اتنے میں ایک ملون نے وار کیا کہ جناب مسلم کا بیٹے سے گھوڑے پر حملہ لگ گیا، آواز دی، چچا جان سلام، اب پہنچے امام، لاشے کو اٹھا کے لائے خیمے میں، ماتم کر لینا ماں بہنوں، کل سے آئی ہو، تیسرا تابوت برآمد ہونے جا رہا ہے۔ جعفر ابن عقیل، جناب عقیل کے بھی کتنے بیٹوں کے تابوت کو کاندھا دو گے، ہاتھ بڑھا کر کاندھا دے لیا کرو، ایک بات کہا کرو، زینب بی بی تیرے بھائیا کا لاشا نہیں اٹھا، یہ عقیل کے بیٹے کا لاشا ہے۔ میدان میں پہنچے جناب جعفر، پہنچ کر جنگ کی ایک جملہ کہا للکار کے، مرد آ گیا جس کا تعلق ابو طالب کے اس خاندان سے ہے جس کے فرد فرد نے کفار کے ریلے تلا اپنے کاندھوں پر روکے ہیں، اور کہا جس میں دم ہو وہ آ کے مجھ سے مقابلہ کر لے۔ لو اتنا سننا تھا کہ ایک بار فوجوں نے مل کر حملہ کیا، پہلے آپ نے شمر کے ساتھیوں کو قتل کیا، اس کے بعد میسرے کو میمنے پر پھینک دیا، میمنے کو میسرے پر جیو لائے، رجس پڑا کہ دشمنان دین سے مجھے، اتنے میں آپ دشمنان دین سے جہاد میں مصروف ہو گئے۔ پہلے ہی حملے میں 70 لوگوں کو واصل جہنم کیا، اس بے جگری سے جنگ کر رہے تھے کہ اپنے بچاؤ کی کوئی فکر نہیں تھی۔ عثمان بن خالد نے آپ کے پہلو پر نیزہ مارا کہ وہ دل تک اتر گیا، آپ نے آواز دی مولا سلام، جہاں امام تشریف لائے آپ نے کروٹ لی، آپ نے اپنے سر کو امام کے زانوں سے ہٹا لیا اور ہاتھ جوڑ کے کہا، مولا اس غلام کی نظر کو قبول فرما لے۔ لو عزادارہ نے سید الشہداء، یہ مسلم کے تیسرے بیٹے کا تابوت آ رہا ہے، نام ہے عبداللہ، وقت شہادت آپ کی عمر 26 سال کی تھی، کربلا میں کیسے کیسے جوان تھے، 26 سال کے جوان کا جنازہ آ رہا ہے، نام ہے عبداللہ، یہ مسلم کا بھائی ہے، عقیل کا بیٹا ہے، آئے آنے کے بعد
بعد حملہ کیا، شجاعت ہاشمی کے جوہر دکھائے، ایک سخت لڑائی کے بعد عثمان بن عاصم نے آپ کو شہید کیا۔ امام سرانے پہنچے تو ایک ہی جملہ کہا، بھائی آگ تو کھول، تیرا امام آ گیا۔ جیسے امام کو دیا دیکھا، ایک جملہ کہا، مولا میری قربانی کو قبول کر لیجئے گا، مولا میرے نظر کو قبول کر لے۔ عزادارن سید الشہداء حسین اپنے اس بھائی کا بھی لاشا اٹھا کے لائے۔ اب منزل آ رہی ہے جناب مسلم کے بھائی اور جناب عقیل کے چوتھے بیٹے کا تابوت آ رہا ہے۔ کیا سن رہے ہو؟ اپنے موسیٰ ابن عقیل، اللہ اکبر، آپ نے دونوں ہاتھوں کو رومال سے باندھا اور باندھ کر ہتھیار سجائے، در خیمہ امام پر پہنچ کر کہا، مولا مرنے کی اجازت دو۔ امام نے کہا، جاؤ بھائی، اوروں کی طرح میں آپ کو بھی صبر کر لوں گا۔ رجس پڑا کہ میرے بھائی مسلم کی جابازی کو تم کوفے میں دیکھ چکے ہو، اے سیاہ اور سفید ریش کے غلاموں، میں تم پر حکمرانی کرنے آیا ہوں، کوئی تنہا مقابلے پر نہیں آیا، سب نے مل کے ایک ساتھ حملہ کیا، اچانک گھوڑے نے ٹھوکر کھائی، آپ زمین پہ تشریف لائے، دشمنوں نے حملہ کیا، آپ زخموں سے چور ہو گئے، امام کو سلام کیا، امام سرانے پہنچے اور پھر رمق حیات باقی نہ رہی، یہ عقیل کا بیٹا راہی جنت ہوا۔ ہاں عزادارہ میں ساتھ تھے حضرت عون ابن علی، حضرت عباس کے مختلف وطن بھائی تھے۔ مولا امیر المومنین علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کربلا کی قربانی کے لیے تیار کیا تھا، زیارت کرتے ہوئے ایک جملہ سننا، یہ عون ابن علی جب گھوڑے پر بیٹھے، امام سامنے تھے، اپنے دونوں ہاتھوں کو امام کے سر پہ رکھا اور ایک جملہ کا، پروردگار یہ میرے آقا کا سر ہے، آج علی کا بیٹا اتنی جنگ کرے گا کربلا میں کہ اس کے گھوڑے کے سم خون میں ڈوب جائیں گے۔ دونوں ہاتھوں سے تلوار چلاتے ہوئے جناب عون ابن علی جنگ کر رہے تھے، 12 میل دور نکل گئے۔ امام حسین نے دیکھا عصر کا وقت قریب آ رہا ہے، امام نے ہاتھوں کو بلند کیا، بھیا اور میرے بھائی اور، تیرا جو تُو نے قسم کھائی تھی وہ پوری ہو گئی۔ اور کہتے ہیں، مولا کیا؟ کہ تُو نے کہا تھا کہ گھوڑے کے سم ڈوب جائیں گے، اپنے اس بھائی کا جنازہ اٹھا کر لائے۔ عزادار علیہ سید الشہداء، اس کے بعد دوسرا تابوت برآمد ہو رہا ہے، جناب عباس کے دوسرے بھائی جناب عثمان ابن علی۔ وقت شہادت آپ کی عمر 23 سال کی تھی۔ امام نے یہ کہہ کر اجازت دی، میرے بھائی جب میں کسی کو نہ روک سکا تو تمہیں کیسے روکوں گا؟ مولا علی نے آپ کا نام اپنے دوست عثمان ابن مفہوم، جو کہ بصرے کے گورنر تھے اور مولا علی علیہ السلام کے قریبی دوست تھے، جمل کی فوجوں نے آپ کو محبت علی میں قتل کر دیا تھا، آپ نے ایسا حملہ کیا کہ سواروں کو گھوڑوں پر رکنا مشکل ہو گیا۔ خولی بن سبا ملون نے ایک ایسا نیزہ مارا جو آپ کی پیشہ لی۔ مولا عباس کی خواہش پر، لکھتے جانا اپنے ذہن میں، ابھی مصائب کی منزل آ رہی ہے۔ مولا عباس کی خواہش پر چھوٹے بھائی کو اجازت ملی، جعفر میدان میں تشریف لٹے۔ جناب عباس کے بھائی، آپ نے اپنے بیٹے کے بھائی کے نام جناب جعفر تیار کے نام پر ان کا نام جعفر رکھا تھا۔ بس عزاداروں، ابھی تک ایک ایک تابوت آ رہا تھا، لیکن اب دو تابوت ایک ساتھ آئیں گے۔ گریہ کرنا کہنا نہ پڑے مجھے، مجھے کہنا نہ پڑے تم سے کہ پرسہ دینے آ جائے ہو سر لنگے کے۔ ایک بات سننا میری طرف توجہ کر کے۔ اتنے میں جناب فضا کو جناب زینب نے بلایا، اور بلانے کے بعد کا، اے فضا، عباس کو بلا، میرا بھیا، جا پوچھ کیا میرے بھیا سے، میرے بچے کہاں پر جنگ کر رہے ہیں، میرے بچے کہاں پہ جنگ کر رہے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے رکنا، اب زیارت کر کے ایک ہی بات کہنا، میرے بچے کہاں پہ جنگ کر رہے ہیں۔ جناب عباس نے کہا، فضا
جہاں شہزادی سے کہہ دے میرے بچے میرے شہزادے دریا پر قبضہ کرنے والے ہیں اور پانی لے کر آنے والے ہیں. یہ سننا تھا. جناب زینب کہتی فضا عباس کو جلدی بلا لے. فضا کہتی مولا عباس شہزادی بلا رہی ہے. ابا مقتل میں آئے لاکھوں کے لشکر میں گر گئے. حملہ ہوا ایک بار آواز دی چچا جا مامو جان سلام. امام حسین جناب عباس پہنچے اور محمد کے پاس. جناب عباس سے امام حسین نے کہا تھے ارے 10,000 گھوڑے کی ٹاپے جس میں فاطم کے اوپر سے ایک ہی جملہ تھا چچا جان آ جا چچا جان آ جا. جب قاسم اس مقام پر پہنچے تمہارا رکنا اس مقام پر پہنچے جہاں حسین کو یقین تھا کہ قاسم کی لاش یہی ہوگی. امام کو علمدارِ کربلا بنی ہاشم حسینی میں پانی پہنچ گیا تو حسین نہیں حسین جیت جائیں گے. اب 4,000 نیزہ بردار 4,000 تیروں والے مولا عباس کے اوپر ایک ساتھ تیر مارتے. کوئی تیر آنکھ میں گھستا کوئی تیر چہرے پہ لگتا کوئی تیر مشک میں لگتا کوئی تیر ہاتھ کو کاٹ دیتا کوئی تیر آنکھ میں لگ جاتا. جب یہ مشک چھت گئی سینے میں وہ تیر بے وقت ہو گیا. آنکھ میں ایک تیر لگا ایک تیر میں ایک آنکھ میں پیشانی کا خون. آنکھ تیر کو نکالنا چاہتے زانوں کو اوپر کیا تیر نکالنا چاہا. اب جیسے ہی تیر نکالنا چاہا ایک ملعون نے سر پر آیا وہ میرا چچا پانی لے کے آ رہا ہے 40 بچے کوزے لیے ہوئے. ہائے عباس ہائے عباس ہائے عباس ہائے علمدار ہائے اب دعا مانگو اب دعا مانگو. سکینہ کے خیمے تک آ رہا ہے علم 40 بچے کھڑے ہوئے. ہائے پیاس ہائے پیاس ہائے پیاس. ارے اب جو علم پہنچا نا اب جو علم پہنچا حسین کے ہاتھ میں علم. سکینہ نے دیکھا کبھی بائیں طرف کبھی دائیں طرف ہاتھ جوڑ کے کہا اے بابا جان اے بابا جان میرا واپس یہاں تک آگے واپس جائے گا. میرا چچا جان کہاں ہے؟ جناب سکینہ سے امام حسین علیہ السلام نے ایک جملہ کہا مارا گیا علمدار کربلا میں سناٹا ہو گیا. یہ پیاسے بچے اللہ تاش اللہ تاش ہائے پیاس. یہ 44 بچوں کے ساتھ اب علم جو جا رہا ہے نا خالی جا رہا ہے. علمدار نہیں ہے. حسین کی کمر ٹوٹ چکی. اللہ ان خسرا زہری یا ابو الفضل العباس تیرے مرنے سے میری کمر ٹوٹ گئی. یہ 40 بچے ہیں علم کا طواف کر رہے ہیں شاید علمدار مل جائے لیکن علم تو آ گیا علمدار نہیں آیا. سکینہ بار بار علم دیکھ کر یہی کہہ رہی تھی بابا بابا میرا چچا کہاں ہے بابا. بس اڑا لو کربلا میں سناٹا ہو گیا. کیسا سناٹا؟ اب اشکیا تھوڑا قریب تک آ گئے کیونکہ اب عباس شہید ہو گیا نا. آگے کہتے حسین کوئی ہو تو علی اکبر کہا ہو علی اکبر کہا ہو.
اب بڑا جملہ پڑھیں، پہلی بار پڑھتا ہوں محمد پور میں، حسین نے 7 مرتبہ اکبر کے قاتل سے پوچھا، میرے بیٹے اکبر کو دیکھا ہے؟ میرے والے ماتم کر کے رونا، اکبر کے قاتل سے حسین 7 بار پوچھے میرے بیٹے کو دیکھا ہے، میرے بیٹے کو دیکھا ہے۔ ایک بار حسین کو اب جو ٹھوکر لگی نا، میں جب کہوں بہانا، اب جو ٹھوکر لگی نا حسین، میں نے جھانسی میں پڑھا تھا، پھر پڑھتا ہوں، جتنے باپ ہے تمہاری اولادیں جیتی رہے، جتنے بیٹے تمہارے باپ سلامت رہے۔ حسین کہتے ہیں میں نے کہیں پڑھا نہیں ہے، میں ایک بات بتاؤں، ہر باپ اپنے بیٹے کی خوشبو پہچانتا ہے۔ کیا پڑھ دیا میں نے؟ ہر باپ اپنے بیٹے کی خوشبو پہچانتا ہے، ہر بیٹا اپنے باپ کی خوشبو پہچانتا ہے۔ ادھر حسین ٹھوکرے کھا کے گرے، ادھر اکبر قریب پڑے تھے، نہ حسین اٹھ سکتے تھے نہ اکبر۔ ایک بار حسین نے اکبر کی پرچی کھینچی، 18 برس کے بیٹے کا کلیجہ۔ باہر آ گیا، معاف کر دینا، معاف کر دینا، آہستہ آہستہ چلو، مجلس ختم ہو گئی، وقت بھی ہو گیا، معافی کے ساتھ 2-4 منٹ کی زحمت ہے۔ جناب علی اکبر سے برچی کے نکالنے کے بعد حسین پوچھتے، بیٹا کوئی آرزو تو نہیں ہے؟ جناب علی اکبر کہتے، بابا ایک آرزو ہے، ایک تمنا۔ کہا کیا؟ کہ بابا بہن صغرا مدینے میں ہے، سارا رکھا قبر اصغر پر، بیٹا اصغر جتنے آنسو ہے تیری بارگاہ میں نظر ہے۔ شاہ آخری بات سنو، شام ہو گئی کربلا میں، شام غریبہ آ گئی، بہتر لاشیں نہیں نکلے، 71 لاشیں نکلے۔ جب 71 لاشیں نکلے، عمر اسعد کے سامنے آیا حرملہ، آ کے کہتا میں نے ایک 6 مہینے کے بچے کو تیر مارا تھا، اس کا لاشا نہیں ہے۔ ایک ضعیف آدمی نے کہا حسین نے اسے خیمے کے پیچھے دفن کیا ہے۔ اب امام دفن کر چکے تھے بچے کو، شام غریبہ تھی، سنو گے، یہ ماں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں جلی ہوئی قناتوں پر، 70 لوگ ہاتھوں میں نیزہ لیے ہوئے زمین پر آگے بڑھے۔ ایک بار ایک شخص نے کہا اصغر کا لاشا مل گیا، اصغر کا لاشا مل گیا، سنو گے نا۔ ایک بار حسین اٹھے، کہتے ہیں عبداللہ میرے بھتیجے، میرے یتیم بھائی کے بیٹے، میرے بیٹے تیرے کا بھی داغ حسین کو دیکھنا تھا۔ بس عزاداروں، آخری تابوت ہے، آپ جیئے، آپ سلامت رہیں، آپ آباد رہیں، کوئی غم نہ دیکھ سوائے میں نے ہاتھ سے اتنے تماچے مارے، بچی پورے میدان میں بھاگی، کوئی ہے جو میرے چچا کو بلا دے؟ اب کیا بھائی، اب کیا ہوں؟ حضرت ایک منٹ، ایک لمحے کے لیے، ایک لمحے کے لیے روکلا، اعلان سن لو، اعلان، حضرات مسلمانوں اعلان سماعت فرماؤ۔ امام گھوڑے سے گرے تو یہ زلزلہ نے دیکھا، یہ امام کے سامنے بیٹھ گیا۔ عمر سعد کہتا ہے، عمر سعد کہتا ہے کیا بات ہے، حسین کو اتنی دیر کر دی قتل کرنے میں؟ اب رونے کے لیے جملہ ہے، لوگ کہتے ہیں حاکم وہ جو حسین کا گھوڑا ہے حسین کو ذبح نہیں ہونے دے رہا ہے۔ ایک ملعون نے تلوار نکالی اور چاہا کہ گھوڑے کو تلوار مار دے، بس ایک بار عمر سعد بگڑ گیا، بگڑ کے کہتا مسلمانوں کیا قصد کر رہے ہو، یہ رسول اللہ کا گھوڑا ہے، اسے ذبح نہ کرو، یا رسول اللہ فریاد تمہارے گھوڑے کے اتنے چاہنے والے، لیکن کسی نے نہیں کہا حسین حاکم ہے، دوشے
رسول ہے۔ حسین آ گیا، حسین راکب دوش رسول ہے۔ یہ زلزلہ پہنچا، سکینہ بی بی تم یتیم ہو گئی، سکینہ تیرا بابا ذبح ہو چکا، سکینہ تیرا بابا ذبح ہو چکا، دعا مانگ لینا آقا۔ اللہ جب میں کھلا ہوا میری سکینہ نے کہا بھیا، اور اللہ تعالیٰ